बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। लेकिन इमरान खान साहब हाजिर नहीं हो सके हैं सुप्रीम कोर्ट में। अभी तक 1 घंटे से ज्यादा टाइम गुजर गया है। 4:30 बजे का वक्त दिया था सुप्रीम कोर्ट ने कि उन्हें पेश कर दिया जाए, और जब मैं ये रिकॉर्डिंग करवा रहा हूं 5:30 से ऊपर टाइम हो गया है। इमरान खान साहब नहीं पहुंचे हैं। वो जो 10 मिनट की ड्राइव थी, और आपको पता है सिक्योरिटी और सारा प्रोटोकॉल के साथ गाड़ी आनी थी, एक जुलूस निकला था। तो क्या इमरान खान साहब की मुलाकात आज या कल में बुशरा बीबी से लाहौर में जमान पार्क में होगी, या बुशरा बीबी अब वो पहुंच जाएंगी खान साहब के साथ? आई मीन उनका भी तो चांस है ना, वो भी तो शरीक मुलजिम है, उसी केस में उनका भी नाम है, वो गिरफ्तार हो सकती हैं या क्या होगा, वहां पर क्या जाएंगे, और आज अदालत में क्या होता रहा, और कौन कौन पकड़ा गया और कौन कौन पीछे है। वो जो लाइन लग गई है गिरफ्तारियों की, उसमें किस किस के नाम आ रहे हैं। तो आज अदालत में सुप्रीम कोर्ट में उनकी दरख्वास्त जब आई है तो 3 रुकनी बेंच बन गया है, जिसमें जस्टिस अतर मिनल्ला भी शामिल हैं। और अतर मिनल्ला साहब खासा एम्फसाइज कर रहे हैं इस चीज़ पर कि जी अदालत में से जो है गिरफ्तारी वो क्यों हुई है। अच्छा, उस पर बाकी रिमार्क्स तो और बड़े मज़ेदार से हैं। उसमें ये भी पूछा गया कि क्या वो नैब के नोटिस का जवाब दिया उन्होंने, वो नहीं दे रहे थे, क्या वो तफ्तीश में शामिल हुए, वो नहीं शामिल हो रहे थे। अच्छा, एक वैलिड पॉइंट सिर्फ बच रहा है कि क्या वो अदालत की प्रेमिसेस से वो है उनको ले जाना जायज़ है या नहीं। इसका जवाब हाई कोर्ट ऑलरेडी दे चुके हैं। मतलब हाई कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी को कानूनी करार दे दिया हुआ है। कमाल देखें कि जज साहब ने या जज साहिबान ने, सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को बुला लिया। हालांकि केस ये पेश हुआ है कि उनकी गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए थी। अच्छा, उस पर अदालत वहाँ पे डिसीजन दे सकती है कि गिरफ्तारी होनी चाहिए या नहीं। इस पर सारे लीगल क्वेश्चंस हैं। वो अटॉर्नी जनरल जवाब दे सकते हैं, उसमें वकला जवाब दे सकते हैं, इमरान खान साहब के वकला जो हैं वो जवाब दे सकते हैं। ये सब चीज़ें होनी है, लेकिन अदालत ने इमरान खान साहब को तलब कर लिया। अच्छा, उससे बज़ाहिर ये लग रहा है कि इमरान खान साहब को वहाँ बुलाकर उनको इजाज़त दे दी जाएगी कि अब इन्हें छोड़ दें और इन्हें घर जाने दें। क्योंकि अगर सिर्फ अदालत ये हुक्म देती है कि उनको छोड़ दिया जाए, तो वहाँ से एक मरतबा उनको मतलब वो शो करने के लिए इजाज़त देकर और किसी और मुकदमे में उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन आपको याद होगा, मैंने इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद जो पहली वीडियो की थी परसों, उसमें मैंने आपसे कहा था, और फिर एक फैसल शकील साहब के साथ भी हमने वीडियो की इकट्ठे, 2-3 दोस्तों ने, इमदाद सोमरो साहब और फैसल शकील साहब थे, कि अब ये आना जाना चलता रहेगा इमरान खान साहब का, कि वो पकड़े जाएंगे, फिर किसी केस में उनकी वो हो सकती है ज़मानत भी हो सकती है, उसके बाद फिर अगले केस में पकड़े जाएंगे। वो जो एक हवा था ना, वो ख़त्म हो गया है, जिसको क्या कहते हैं, चाका ले गया है, वो चाका ख़त्म हो गया है। अब वो उनका आना जाना रहेगा, पकड़े जाएंगे, फिर किसी केस में बचत भी हो सकती है। ज़ाहिर कानून में सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, गुंजाइश मौजूद होती है कि अगर केस में कोई सुकम है, कहीं कोई डाउट पैदा हो जाता है, तो उसमें उन्हें रिलीफ मिल जाएगा। उसके बाद फिर किसी और केस में, बहुत केसेस हैं। खान साहब ने लंबे अरसे के लिए इनको भुगतना है, लेकिन जो कुछ खान साहब की पार्टी ने कर दिया, GHQ पे हमला और कोर कमांडर हाउसेस पर हमला और आग लगाना और लोगों को मारना, गाड़ियाँ जलाना, टैंकर्स जला देना, वो कंटेनर्स जला देना, ये सारा कुछ जो कुछ कर दिया उन्होंने, एयरफोर्स के खड़े हुए जहाज, यादगारें, उसकी क्या कहते हैं उसको, निशाने हैदर की यादगारें, ये सारी चीज़ें जो कुछ उन्होंने कर दी है ना, अब नहीं छुट्टी मिल रही है, ये मुश्किल है। अच्छा, वो बंदों की लिस्ट थी, लाइन लगी हुई है पकड़े जाने की। शाह महमूद कुरैशी साहब पकड़े गए, बड़ा भागे, वो भागकर गिलगित बल्तिस्तान के चीफ मिनिस्टर की गाड़ी में बैठकर भाग गए। बचत उन्होंने करने की कोशिश की ना, भागे, कोई बात नहीं, पकड़े गए। फवाद चौधरी साहब सुप्रीम कोर्ट में छुपे रहे कि मैं यहाँ बैठा हूँ, यहाँ से नहीं निकलूंगा, नहीं निकले, पकड़े गए। असद उमर साहब पहले पकड़े गए थे। उमर चीमा साहब बेचारे शरीफ आदमी थे, उनका ख्याल था मुझे किसने पकड़ना, वो घर में थे, घर में ही, अपने घर में ही मौजूद थे, वो वहाँ से पकड़े गए। इजाज़ चौधरी साहब, अच्छा अब ये वो मेन लोग आ गए जो इसको लीड कर रहे थे चीज़ों को, इस सारी तबाही बर्बादी की तरफ, वो पकड़े गए हैं। यास्मीन राशिद साहिबा अभी तक बची हुई हैं। अच्छा, उनकी वीडियोस मौजूद है, अब तो वीडियो मौजूद है ना, वो सामने नज़र आ रही है, जिसमें वो कह रही हैं, गाड़ी के दरवाज़ा खोल के उसमें खड़ी हुई हैं, और ये तस्वीर आप देख सकते हैं, वीडियो तो हम नहीं चलाते, लेकिन वो उन्हें कह रही हैं कि यहाँ क्यों हैं, लिबर्टी में क्यों आ जाते हैं आप लोग, पहुँचे उधर कोर कमांडर हाउस पहुँचे, तो वो कोर कमांडर हाउस बुला रही हैं लोगों को। अच्छा, वो क्राउड है, ज़ाहिर है वो फिर वहाँ गया। तो यास्मीन राशिद साहिबा की भी बारी है, उन्होंने एक ट्वीट भी किया हुआ है कि मेरे घर पे इतनी उम्र के लोग हैं, वो 80 साल का है, वो 70 साल का है, वो 90 साल का है। मोहतरमा, आप खुद एक बुज़ुर्ग खातून हैं और आप कैंसर की पेशेंट भी हैं, और आप उस दौरान में काम करती रही हैं, आप काबिल एहतराम है, हर पाकिस्तानी, हर शहरी काबिल एहतराम है, लेकिन अपनी बुजुर्गी,
اپنی بیماری کے باوجود اگر آپ لوگوں کو انسائٹ کر رہی ہیں، اگر آپ لوگوں کو اکسا رہی ہیں کہ آئیں کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کریں، تو پھر محترمہ مشکل ہے نا پھر اب اس کو چیزوں کو اس طرح سے اگنور کر دینا. تو جو کچھ ہوا ہے یہ اب بچت مشکل ہے. اچھا پھر کچھ صحافی بھی تھے نا جو بہت زیادہ اچھل رہے تھے، اچھلنا ان دا سینس، ویسے تو صحافیوں کو اجازت ہونی چاہیے ہر شخص کو اپنا جو بھی پوائنٹ آف ویو ہے اس کو ایکسپریس کرنے کی. عمران ریاض صاحب دبئی بھاگ رہے تھے، بھاگنا ہی کہا جائے گا نا، وہ سیالکوٹ ایئرپورٹ سے پکڑے گئے ہیں. اچھا ان کے بارے میں بڑی عجیب سی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ کچھ لوگ جو پکڑے گئے ہیں، ایک دو خواتین کے بھی نام آ رہے ہیں، انہوں نے کچھ انکشافات کیے ہیں عمران ریاض صاحب کے حوالے سے کہ وہ کن چیزوں میں انوالو تھے، کیا کرا رہے تھے، کیسے پروپیگنڈا کو چلا رہے تھے. میں نے اگین یہ 2 دن پہلے اپنی ویڈیو میں بتایا تھا، آپ سے ذکر کیا تھا کہ وہ لوگ جو پروپیگنڈا میں انوالو ہے، جھوٹے نفرت انگیز پروپیگنڈا میں، ان سب کی باری آنی ہے. میں نے اس وقت نام نہیں لیے تھے، آپ کو میں نے صرف یہ کہا تھا کہ سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا دونوں پر جو لوگ جھوٹا اور نفرت انگیز پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں ان کی بھی باری آنی ہے. تو عمران ریاض صاحب پکڑے گئے ہیں، آفتاب اقبال صاحب ان کا بھی نمبر آ چکا ہے، وہ بھی پکڑے گئے ہیں. ہاں سمیع ابراہیم صاحب، چودھری غلام حسین صاحب، اچھا یہ وہ لوگ ہیں جو آبویس، اچھا اس میں کسی خبر کی ضرورت ہی نہیں، نظر آ رہے ہیں یہ لوگ کیا کر رہے تھے. اور اب جب حالات اس نہج پر پہنچ گئے ہیں تو اب یہ سارا موقع ہے کہ ان سب لوگوں کو قانون کے سامنے جواب دہ ہونا پڑے گا، کسی سیٹ پیٹرن پہ آنا پڑے گا نا کہ آپ نے کیا لمٹس ہیں. آزادی کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے کی ناک تک، اس سے آگے نہیں. اچھا آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کو نقصان نہیں پہنچانا. آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے دوسروں کی جان و مال کو برباد نہیں کرنا. اچھا جب لوگ اس حدود و قیود کو کراس کریں گے تو پھر قانون حرکت میں آئے گا. تو اب یہ قانون حرکت میں آ رہا ہے. اچھا کچھ لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، صابر شاکر صاحب وہاں بیٹھ کے انہیں بڑی پریشانی ہے کہ اتنی دیر میں عمران خان صاحب عدالت میں کیوں نہیں پہنچے، موہت پیرزادہ صاحب وہاں سے بیٹھے کرتے رہتے ہیں. کوئی بات نہیں، جو ہی یہاں پر آئیں گے یہ سب لوگوں کو اس کا جواب دینا پڑے گا. فوج آ گئی ہوئی ہے لاہور میں، تو فلیگ مارچ شروع ہو گیا ہے، یہ ان کی موجود ہے، تصاویر آ گئی ہیں، ان کی ویڈیوز موجود ہے. فوج لاہور میں فلیگ مارچ کر رہی ہے. امید ہے اب چیزیں کنٹرول میں رہیں گی. کنٹرول ان دا سینس کہ تباہی اور بربادی نہ ہو، ہنگامہ آرائی نہ ہو، دنگے فساد نہ ہو. پی ٹی آئی کا ہر روز کا کام تھا وہ یہ لبرٹی چوک میں جمع ہو جانا، ادھر لالک جان چوک میں جمع ہو جانا، ساری جگہوں پہ آ کر یہ جو کچھ کرتے تھے ٹھیک تھا. احتجاج، ایک پرامن احتجاج ہر انسان کا، ہر شہری کا حق ہے. لیکن جب آپ توڑ پھوڑ کریں گے، جب آپ دنگا فساد کریں گے تو پھر مشکل ہے. سپریم کورٹ کے حوالے سے عجیب کچھ اور بھی خبریں آ رہی ہیں. خبریں یہ ہیں کہ اٹارنی جنرل کچھ اور نئی ہدایات لے کر آ رہے ہیں، کچھ اس میں انسٹرکشنز ہوں گی، کچھ آرڈرز ہوں گے، ایسا دکھایا جائے گا. یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ انہیں کہیں اور شفٹ کر دیا جائے. میکسیمم پاسبلٹی یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب اگر پیش ہو جاتے ہیں سپریم کورٹ میں، مطلب نیب والے لے آتے ہیں، اگر میں ایک بڑا اف کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں، اس میں میکسیمم گنجائش ہے کہ انہیں ریلیف مل جائے. اور اس بیس پر کہ وہ ان کو پکڑنے کا طریقہ کار ٹھیک نہیں تھا، اس بنیاد پر اگر انہیں آج چھوڑ دیا جاتا ہے دوبارہ گرفتار ہو جائیں گے. اتنے ڈھیر سارے کیسز ہیں. اور اب تو تازہ ترین یہ جو دنگا فساد ہوا ہے، یہ جو بلوائیوں نے جو کچھ کیا ہے، جو آپ نے وہ ساری پریس ریلیز اور ڈیٹیل پڑھ لی ہے، ہم بھی آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں، اس کے بعد اب بچنا مشکل ہے. وہ ایک گنجائش تھی کہ آپ طریقے سے تمیز سے سیاست کریں اور دوبارہ بھی حکومت میں بھی آ جائے، سارا کچھ کر لیں، سب کچھ پاسبل تھا، لیکن اب نہیں ہو سکتا. اب تو انتظار صرف اتنا سا ہے کہ کیونکہ عدالت نے کل وہ ان کا تفصیلی آرڈر دے دیا، ان کی جو گرفتاری تھی اس کے بارے میں احتساب عدالت نے، جس میں انہوں نے اجازت دی ہے 2 چیزوں کی. ایک تو ان کے جو ڈاکٹر فیصل ہیں ان کو بورڈ میں شامل کر دیا کہ آپ اب ان کے علاج کے حوالے سے یا ان کی صحت کی دیکھ بھال کے حوالے سے وہ شامل ہوں گے. ویری گڈ، ٹھیک ہے، ہونا چاہیے. اور نمبر 2، بشرا بی بی سے بات کرنے کی اجازت دے دی گئی انہیں. لیکن میرا پھر وہی سوال یا میرا کمنٹ یہی ہوگا کہ کیا بشرا بی بی سے ملاقات زمان پارک میں ہوگی یا جیل میں، مطلب کسٹڈی پہ جہاں بھی ہے. ہاں ایک آپشن خان صاحب کے پاس اور بھی ہے کہ وہ اگر وہاں سے چھوڑ بھی دیں، باہر نکلنے پہ تو گرفتار ہونا ہے نا، تو خان صاحب ایک طریقہ موجود ہے. کل شاہ محمود قریشی صاحب عدالت سے جیسے بھاگے تھے، انہوں نے ایک چکمہ دیا اور وہ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کی وہاں پر گاڑی موجود تھی، اس میں بیٹھ کر بھاگ گئے. آج وزیر اعلیٰ کی گاڑی تو موجود نہیں ہے، لیکن جن اہم شخصیات کی گاڑیاں عدالتی شخصیات ہی ہیں، اگر ان میں سے کوئی آپ کو سپورٹ کر دے، کوشش کر لیں، کوئی اگر وہ گاڑی کوئی دے دیں تو اس میں بیٹھ کر گھوم پھر کر آ جائیں. ادروائز بشرا بی بی کو تو آنا پڑے گا ہی. تو اور یہ گرفتاریاں یہ جو چل رہی ہیں 2-4 ہزار تک لوگوں کا نمبر پہنچ گیا ہے، مزید بھی آگے چلتا رہے گا.
اہم شخصیات بھی اس میں شامل ہوتی رہیں گی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ امن و امان برقرار ہونا چاہیے, چیزیں سموتھ ہونی چاہیے. آپ احتجاج کریں, اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں. سارا دنیا بھر میں شور میں جا کے دیکھ لیا, ساری دنیا نے جواب دے دیا. وہ برطانوی وزیر اعظم ہے, وہ یورپی یونین ہے, ان کا آپ کا اندرونی معاملہ ہے, جیسے مرضی نپٹے. اور یاد رکھیے کہ ساری دنیا میں خبریں یہی چلی ہیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو کرپشن کے کیسز پر گرفتار کر لیا ہے, کرپشن کے کیسز میں. تو یہ سارا کچھ ہو گیا ہے. اور دوسری طرف حکومت کو بھی سوچنا چاہیے کہ آج ڈالر جو ہے اوپن مارکیٹ میں تو 300 بھی کراس کر گیا. تو عام آدمی کو ڈالر کا تو کیا بیچارے کا مسئلہ ہے, اس کو تو روٹی کا مسئلہ ہے, لیکن یہ ساری چیزوں کا امپیکٹ آتا ہے. تو حضور یہ ساری چیزیں مسئلے چلتے رہیں گے. کچھ تھوڑا سا عوام کا بھی خیال کر لیں, عوام کی زندگیوں کو آسان بنانے کے لیے بھی کوئی کام شروع کرنا چاہیے. شکریہ.